अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुल हकीम और आप देख रहे हैं एबी न्यूज़ उर्दू। आइए चलते हैं आज की अहम सुर्खियों की जानिब। जाली करामत का ड्रामा, मुसलमानों के भेस में धोखा, चोरी और फरेब का इंकशाफ। बीसी तबकात के साथ धोखा बर्दाश्त नहीं, गंगुला कमलाकर का कांग्रेस हुकूमत को दो टोक इंतबाह। लाखों लोगों के पानी में मुर्दा मुर्गियां, अक्कमपल्ली रिजर्वेयर में सनसनीखेज वाकया। नए राशन कार्ड दरखास्तों में बदनज़मी, कई दरख्वास्त गुजार परेशानी में मुब्तला। इख्तिलाफी नोटिस के बेशतर हिस्से जेपीसी की रिपोर्ट में दोबारा शामिल, असद ओवैसी। अमेरिका में गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ कार्रवाई, मजीद 2 परवाज़ों के जरिए हिंदुस्तानी शहरियों की वापसी। आइए चलते हैं तफसीली खबरों की जानिब। शहर करीमनगर में विलास नामी शख्स के धोखे दही के मामले में एक नया इंकशाफ हुआ है। तहकीकात के दौरान मालूम हुआ कि वो अकेला नहीं था, बल्कि इसके साथ मजीद लोग भी इस जुर्म में मुलव्विस थे। ये ग्रोह मुसलमानों के भेस बदलकर भीख मांगने, मजहबी जज्बात से खेलने और आवाम को धोखा देने की साजिश कर रहा था। मजीद बरा, ये ग्रोह सिर्फ धोखा दही में नहीं बल्कि चोरी में भी मुलव्विस पाया गया है। इतलात के मुताबिक इन लोगों ने एक घर से मोबाइल फोन भी चोरी किया है। साबिक डिप्टी मेयर अब्बास समी साहब ने इस गैंग के असल चेहरे को बेनकाब करते हुए विलास को रंगे हाथों पकड़ा और पुलिस के हवाले कर दिया। अब मजीद तहकीकात जारी हैं ताकि इसके साथियों को भी गिरफ्तार किया जा सके। अवाम का मुतालिबा है कि ऐसे मुजरिमों को सख्त कानूनी सजा दी जाए ताकि मुस्तकबिल में कोई भी इस तरह के फ्रॉड और चोरी की जरूरत न कर सके। अवाम से भी अपील की जाती है कि कोई भी भीख मांगने वालों से एहतियात करें। इसी तरह आइए चलते हैं एक और खबर की जानिब। करीमनगर नुमाइंदा खुसूसी करीमनगर के एमएलए और साबिक वजीर गंगुला कमलाकर ने कांग्रेस हुकूमत पर शदीद हमला करते हुए कहा कि अगर वाकई जात पात की मरदमशुमारी पर हुकूमत की नीयत साफ है तो मुकम्मल खानदानी सर्वे का मसूदा फौरन मंजर आम पर लाया जाए। अगर ऐसा ना हुआ तो जातों के मुताबिक दोबारा सर्वे नागुज़ेर होगा। इन्होंने कांग्रेस पर संगीन इल्जाम आयद करते हुए कहा कि 50 साल से बीसी तबकात को धोखा देने वाली पार्टी एक बार फिर नई चाल चल रही है। इन्होंने खबरदार किया कि बीसी अवाम अब मजीद धोखा बर्दाश्त नहीं करेंगे। गंगुला कमलाकर ने कहा कि 42% रिजर्वेशन का वादा काफ़ी नहीं, बल्कि बीसी तबकात को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए जाएँ। इन्होंने हैरत का इजहार करते हुए कहा कि तेलंगाना की आबादी 4 करोड़ से ज़ायद है, मगर हालिया सर्वे में 3 करोड़ 54 लाख दिखाया गया। ये कांग्रेस की एक और चाल है। इन्होंने हुकूमत को खुला चैलेंज दिया कि अगर नीयत साफ है तो देहातों में वोटर लिस्ट की तरह जातों के मुताबिक तफसीलात आम की जाएं। अवाम को सच मालूम होना चाहिए। बीसी अवाम का वजूद मिटाने की कोशिश न करें। कमलाकर ने वाज़ेह किया कि न सिर्फ पिछले सर्वे में छूट जाने वालों को शामिल किया जाए, बल्कि तमाम शहरियों की जातों के मुताबिक तफसीलात अज सर नौ जमा की जाएं। बसूरत दीगर हुकूमत को शदीद अवामी एहतजाज का सामना करना पड़ेगा। इन्होंने बीसी तबकात की तादाद का हवाला देते हुए कहा कि बीसी अवाम 52 से 54% हैं और इन्हें आबादी के तनासुब से रिजर्वेशन मिलना चाहिए, वरना खामोश बैठने का सवाल ही पैदा नहीं होता। बीसी अवाम जाग चुके हैं, अब धोखा नहीं चलेगा। गंगुला कमलाकर। इसी तरह आइए चलते हैं एक और खबर की जानिब। हैदराबाद के जुड़वा शहरों और मुतहदा नलगुंडा जिले के कई देहातों को पानी फराहम करने वाली अक्कम बैलेंसिंग रिजर्वेयर में बड़ी तादाद में मुर्दा मुर्गियों की मौजूदगी से अवाम में शदीद खौफ व हरास फैल गया। ये वाक़या इस वक्त सामने आया जब एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिसमें दर्जनों मुर्दा मुर्गियां पानी में बहती दिखाई दी। हालिया दिनों में बर्ड फ्लू के केसेस की खबरों के बाद ये मामला मजीद तशवीशनाक हो गया है, क्योंकि इस रिजर्वेयर का पानी लाखों अफराद इस्तेमाल करते हैं। अवामी दबाव के बाद महकमे सेहत और आबी वसाइल के हुक्काम ने फौरी कार्रवाई करते हुए रिजर्वेयर का मुआयना किया और पानी के नमूने हासिल किए, जबकि पानी को आलूदगी से महफूज रखने के लिए हंगामी इक़दाम किए जा रहे हैं। मुकामी अवाम में शदीद गम व गुस्सा पाया जा रहा है और इन्होंने मुतालिबा किया है कि जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और पानी की शफाफियत को यकीनी बनाया जाए। बाज़ शहरियों का मानना है कि यह हरकत दानिस्ता तौर पर की गई है, जिसके
جس کی مکمل تحقیقات ضروری ہیں۔ ضلعی حکام نے عوام کو یقین دلایا ہے کہ پانی کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے اور کسی بھی آلودگی کے اثرات ختم کرنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ پانی کے نمونوں کی رپورٹ کے بعد ہی اصل صورتحال واضح ہوگی، جبکہ عوام گھبراہٹ سے گریز کرے اور احتیاط تدابیر اختیار کریں۔ یہ معاملہ تحقیقات کے مراحل میں ہے اور عوام صاف پانی کی فراہمی پر مزید واضح معلومات کے منتظر ہیں۔ اسی طرح آئیے چلتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ حکومت کے وعدہ خلافیوں اور بدنظمی کے باعث ہزاروں افراد راشن کارڈ کے حصول میں مشکلات کا شکار ہیں، جبکہ مرد درخواست دہندگان کو شدید پریشانی کا سامنا ہے، کیونکہ آن لائن سسٹم ان کی درخواستیں قبول نہیں کر رہا ہے اور می سیوا سینٹرز پر عملہ صرف خواتین کے نام پر درخواستیں وصول کر رہا ہے۔ کئی افراد نے مجبوراً عملے سے درخواست کی کہ انہیں خواتین کے طور پر درج کر کے کارڈ جاری کیا جائے، اور بعض مراکز میں یہ عمل جاری ہے۔ بد انتظامی کے باعث دلال سرگرم ہو گئے ہیں، جو عوام کو راشن کارڈ کی جلد فراہمی کے نام پر 2000 روپے تک بٹور رہے ہیں، حالانکہ سرکاری فیس صرف 50 روپے مقرر ہے۔ مزید یہ کہ آن لائن درخواستوں میں 70% سے زائد افراد کو الوکیٹڈ یا ڈپلیکیٹ دکھایا جا رہا ہے، جبکہ ان کے پاس راشن کارڈ موجود نہیں ہیں۔ عوام پبلک ڈسٹریبیوشن آفس اور راشن شاپس کے چکر کاٹنے پر مجبور ہیں، مگر واضح جواب نہ ملنے سے مایوسی بڑھ رہی ہے۔ حکومت سے فوری مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ شفاف اور مؤثر طریقہ کار نافذ کرے، آن لائن سسٹم کی خامیاں دور کرے اور مستحقین کو ان کا حق جلد از جلد فراہم کرے۔ اسی طرح آئیے چلتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ پارلیمنٹ کے ایوان بالا میں اپوزیشن کی جانب سے یہ الزام عائد کیے جانے کے بعد وقف ترمیمی بل پر مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کو دیے گئے اختلافی نوٹس کے چند حصوں کو ہٹا دیا گیا تھا۔ کافی ہنگامہ ہوا، جس کے بعد مجلس اتحاد المسلمین AIMIM کے صدر اور رکن لوک سبھا اسد الدین اویسی نے کہا کہ اس بل پر JPC کی رپورٹ میں جو لوک سبھا میں پیش کی جائے گی حذف کر دیا، اختلافی نوٹس کو شامل کر لیا گیا ہے۔ اویسی نے، جو مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کے رکن بھی تھے، کہا کہ انہوں نے کئی ارکان پارلیمنٹ کے ساتھ اسپیکر لوک سبھا سے ملاقات کی تھی تاکہ JPC کی رپورٹ میں آن لائن کے اختلافی نوٹس سے ہٹائے گئے حصوں کے مسئلے پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ بعد ازاں اسپیکر نے پارلیمنٹ کے سیکریٹری جنرل کو ہدایت دی کہ وہ قواعد کے مطابق اختلافی نوٹس کو شامل کریں، اور ارکان پارلیمنٹ نے بیشتر حذف شدہ صفحات رپورٹ میں دوبارہ شامل کر لیے، جو 2 بجے دن لوک سبھا میں پیش کی جانے والی تھیں۔ اویسی نے کہا کہ آج لوک سبھا ارکان پارلیمنٹ کے ایک گروپ نے، جس میں A راجا، کلیان بنرجی، عمران مسعود، محمد جاوید، گورو گوگوئی شامل تھے، اسپیکر سے ملاقات کی۔ ہم نے انہیں بتایا کہ ہمارے اختلافی نوٹس کے کئی صفحات اور پیراگرافز JPC کی رپورٹ سے نکال دیے گئے ہیں۔ انہوں نے سیکریٹری جنرل ہدایت دی کہ وہ قواعد کے مطابق ہمارے اختلافی نوٹس کو دوبارہ رپورٹ میں شامل کر دیں۔ بعد ازاں ہم پارلیمنٹ کی لائبریری میں بیٹھے اور نکالے گئے بیشتر صفحات دوبارہ رپورٹ میں شامل کر دیے، جو 2 بجے دن لوک سبھا میں پیش کی جانے والی تھیں۔ ان پیراگرافز میں کمیٹی کی کارکردگی کے بارے میں الزامات کو شامل نہیں کیا گیا، کیونکہ وہ قواعد کے خلاف تھے۔ اسی طرح آئیے چلتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ امریکہ میں بھارتی تارکین وطن کے خلاف غیر انسانی سلوک جاری، سینکڑوں افراد کو زبردستی ملک بدر کرنے کی مہم میں تیزی آ گئی، جبکہ انسانی حقوق کے ماہرین نے امریکہ کے اس رویے پر شدید تنقید کی ہے۔ پہلے مرحلے میں 104 بھارتی شہریوں کو 5 فروری کو خصوصی طیارے کے ذریعے جبری طور پر بھارت بھیجا گیا، اور اب مزید 2 خصوصی پروازیں بھارتی شہریوں کو زبردستی واپس لانے کے لیے تیار ہیں۔ ذرائع کے مطابق پہلی پرواز 15 فروری کی رات 10:05 امرتسر ایئرپورٹ پر پہنچے گی، جس میں 119 بھارتی شہری سوار ہوں گے، جبکہ دوسری پرواز 16 فروری کو متوقع ہے۔ یہ تمام افراد ڈنکی روٹ کے ذریعے امریکہ میں داخل ہوئے تھے، لیکن امریکہ نے ان کی پناہ کی درخواستوں پر غور کرنے کے بجائے انہیں فوراً ملک بدر کرنے کا ظالمانہ فیصلہ کیا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کا کہنا ہے کہ امریکی حکومت کا رویہ دوہرا ہے، جہاں ایک طرف وہ انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، وہیں دوسری طرف تارکین وطن کے ساتھ غیر منصفانہ سلوک رویہ رکھتا ہے۔ دوسری جانب بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، جو اس وقت امریکہ کے دورے پر ہے، نے کہا کہ بھارت اپنے شہریوں کی مدد کے لیے ہر ممکن اقدام کرے گا، مگر امریکہ کے اس ظالمانہ رویے پر کوئی سخت موقف اختیار نہیں کیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ صرف طاقتور ممالک کے شہریوں کو ترجیح دیتا ہے،
جبکہ ترقی پذیر ممالک کے شہریوں کو بے رحمی سے نکال دیا جاتا ہے۔ تارکین وطن کے ساتھ اس غیر انسانی سلوک نے امریکہ کے دوہرے معیار کو بے نقاب کر دیا ہے، جبکہ بھارتی عوام حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ اپنے شہریوں کے حق میں مضبوط قدم اٹھائے اور امریکہ کے اس رویے پر سخت احتجاج کرے۔ ناظرین، انشاءاللہ کل اور مزید خبروں کے ساتھ ملاقات کریں گے۔